أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق اللہ العظیم۔ میں مفتی حکیم خواجہ محمد صہیب الرحمن شفا خانہ راولپنڈی سے آپ کی خدمت اقدسہ میں ایک بہت ہی انمول نسخہ اور ایک بہت ہی انمول وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے میری پہلے والی ویڈیوز بھی آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ تمام بہن بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جو نسخہ میں آپ حضرات کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں وہ نسخہ بہت ہی قیمتی اور لاجواب ہے، خصوصاً ان مریضوں کے لیے جن کو پتہ ہو کہ ان کی کھانسی مختلف ادویات کھانے کے باوجود ختم نہیں ہوئی، خشک کھانسی ہو یا تر کھانسی ہو، بلغمی ہو، حتیٰ کہ اگر ٹی بی کا مریض بھی ہو یا دمہ کا مریض بھی ہو تو اس کے لیے بھی یہ نسخہ بڑا کارآمد ہے، بہت پاورفل ہے۔ اگر آپ اس کو مستقل بنیاد پر کچھ دن چند عرصے تک مستقل استعمال کریں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت ہی نفع ہوگا۔ نسخہ بتانے سے پہلے میں تمام دوستوں سے یہ التماس کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اس کا ایک روحانی علاج بھی بتاؤں گا۔ انشاءاللہ اگر آپ بھی وہ کریں تو انشاءاللہ بہت ہی نفع ہوگا۔ نسخہ دیکھ سماعت فرمائیں۔ 10 عدد آپ نے لینے ہیں بادام اور 10 عدد آپ نے لینے ہیں چھوارے کی گٹلی نکال لیجیے گا۔ 2 چمچ گڑ یا شکر براؤن ہو، دیسی ہو، اس میں کوئی کیمیکل کی ملاوٹ نہ ہو، اور اس کے علاوہ 1 چمچ آپ نے لینی ہے ہلدی۔ 1 گلاس پانی لے لیں اور اس پانی کے اندر ان کو ڈال کے رکھ دیں۔ جب آپ نے اس کو کرنا یہ ہے، پانی ڈال کے اس کو پھر گرینڈ کرنا ہے۔ جب اچھے طریقے سے آپ اس کو گرینڈ کر لیں تو اس کے بعد آپ نے ان ساری چیزوں کو کسی مٹی کے برتن میں ڈال دینا ہے اور نیچے سے آگ پہ رکھ دینا ہے۔ آگ ہلکی رکھیے گا، ہلکی آنچ پر آپ نے اس کو پکانا ہے، اور اتنا پکائیں کہ جب یہ آدھا گلاس رہ جائے تو آپ نے اس کو اتار کے ٹھنڈا کر لینا ہے، اور ہر 2 گھنٹوں کے بعد آپ نے اس میں سے ایک یہ کرنا ہے کہ ایک چمچ آپ نے اس کو چاٹنا بھی ہے۔ اور ایسا نہیں کہ آپ ایک ہی مرتبہ پی لیں دوائی سمجھ کے، نہیں، ایسا نہیں کرنا، تھوڑا تھوڑا ایک چمچ تھوڑا تھوڑا گھون کر کے اس کو چاٹ کے چوس کے جتنا کہیں پی لیں۔ ہر 2 گھنٹوں کے بعد آپ 1 چمچ پئیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو خشک کھانسی ہے یا تر کھانسی ہے یا بلغمی کھانسی ہے، دمہ ہے یا ٹی بی ہے، جو بھی ہے، اس مریض کے اگر یہ نسخہ استعمال کرایا جائے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ چند ہفتوں اور چند مہینوں کے اندر اس کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اس کا ایک روحانی علاج بھی میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ سورت جو میں نے ابھی شروع میں تلاوت کی ہے اس کو سورۃ الانشراح کہا جاتا ہے۔ اس سورۃ الانشراح کو آپ نے ایک سادہ پیپر پہ آپ اس کو لکھ لیں اور گلے میں ڈال لیں، اور ساتھ میں آپ نے اس کو 42 مرتبہ اس سورت کو پڑھنے کے بعد آپ نے اس کے اندر پانی کے اندر دم کرنا ہے، اور 11 دنوں تک آپ مستقل طور پر اس کو پئیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور دنیا جہاں کی خوشیاں خیر و عافیت سے عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔